दार तनवीर अलियास ने मुझे गंदी वीडियो भेजी। दार तनवीर अलियास के खिलाफ सख्ती से एफआईए को डायरेक्शन दी है कि वो अब इमीडिएटली उस पर एफआईआर रजिस्टर करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, आज मैं बात करूंगा वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के मावन खुसूसी और LA-16 आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन कंटेस्ट करने वाले सेंटोरस माल के मालिक सरदार तनवीर इलियास की। उनकी माजी में भी कई वीडियो सामने आई, लेकिन आज बात की जाएगी। नाज़रीन, आप पहले सुनते थे कि ख़वातीन को हरासा किया गया जिनसी तौर पर, लेकिन पाकिस्तान पता नहीं किसके नक्शे कदम पर चल पड़ा कि अब मर्दों को जिनसी हरासा करते हैं। इसी तरह का एक वाकया पेश आया है। एक प्रॉपर्टी का काम करने वाले नौजवान को सरदार तनवीर इलियास ने जिनसी तौर पर हरासा करने की कोशिश की। उस नौजवान ने तमाम मुश्किलात को देखते हुए अदालत का दरवाज़ा खटखटाया, FIA में एप्लीकेशन भी सबमिट की, लेकिन आखिरकार होता यही है कि इंसाफ का बोलबाला होता है और इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने सरदार तनवीर इलियास के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया है। इसी के ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ वो नौजवान मौजूद है जिसको जिनसी तौर पर हरासा करने की कोशिश की गई, उससे उसकी जुबानी जानेंगे। सरदार तनवीर इलियास को कितने अरसे से जानते थे और उसने आपको जिनसी तौर पर हरासा करने की कोशिश कैसे की? जी, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि ये वाक़या कुछ आज से 2019 का ये वाक़या है। बेसिकली मैं एक रेस्टोरेंट जो कि सेंटोरस के 3rd फ्लोर पे मौजूद है, ला तराज़ा के नेम से, मैं वहाँ पे चाय पीने के हवाले से गया था। वहीं सरदार तनवीर इलियास ख़ान और यासिर इलियास ख़ान बैठे थे किसी क्लाइंट के साथ। खैर, मैं वहाँ पे जब जाता हूँ, अपने टेबल पे बैठता हूँ, सरदार साहब मेरे टेबल पर आते हैं और मुझसे पूछते हैं कि आप क्या करते हैं। मैं उन्हें बताता हूँ कि मैं फ्रीलांस प्रॉपर्टी का काम करता हूँ। खैर, इस पे सरदार साहब ने मुझे ऑफ़र दी कि अब मुझसे ये पूछा गया कि आप रहते कहाँ पे हैं। जब मैंने उनको वो लोकेशन भी बताई तो उन्होंने कहा वहाँ पे तो हमारी एक सोसाइटी मौजूद है और आप हमारी सोसाइटी के लिए क्यों काम नहीं करते, आप हमारी सोसाइटी के लिए काम करें, आपको अच्छा कमीशन दिया जाएगा। खैर, मैंने इस बात को खुशाइन समझा अपने लिए, और डेफिनेटली हर इंसान की एक ये खुशी के लिए ही होता है कि एक CEO खुद ऑफ़र करता है किसी भी चीज़ का। तो हुआ ये कि उसके बाद उन्होंने मेरा नंबर लिया और मेरा और उनका नंबर आपस में एक्सचेंज हुआ। उसके बाद सरदार साहब, जब मैं इनवाइटेड था ताज रेजिडेंशिया की जो लॉन्चिंग सेरेमनी थी, तो जब मैं वहाँ पर गया, सरदार तनवीर इलियास साहब वहाँ पर मौजूद नहीं थे सेरेमनी में। सो मैंने उनको मुबारकबाद के लिए मैसेज किया उसी दिन, सेरेमनी वाले दिन। सो मैं जब मैसेजेस करता हूँ, मैं अपनी एक सोशल मीडिया की पोस्ट का हवाला देकर उनको मुबारकबाद देने के लिए मैसेज करता हूँ, तो इस पर आगे से मुझे अजीबोगरीब मैसेजेस आने शुरू हो जाते हैं। उसके बाद होता ये है कि मैं उस बात को फिर भी कवर करने की, मतलब गुड नाइट बोलकर मैं ख़त्म करने की कोशिश करता हूँ। तो उसके बाद मुझे एक सेक्सुअली एक्सप्लिसिट वीडियो रिसीव होती है, जो 2 मेल्स आपस में सेक्स कर रहे हैं, और इस तरह की वीडियो देखकर डेफिनेटली मैं एक अच्छी फैमिली से बिलोंगिंग है मेरी, तो मुझसे ये बर्दाश्त नहीं हुआ। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आप कह रहे हैं आपको वीडियो मौसूल होती है, वीडियो आपको भेजने वाला कौन होता है, उसका नाम क्या है और वीडियो में था क्या? सर, वीडियो डेफिनेटली सरदार तनवीर इलियास साहब ने मुझे ये नंबर दिया था, और वही नंबर पे उनकी व्हाट्सएप पर DP जो थी वो इमरान खान साहब के साथ मौजूद थी, जो हमारे इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर हैं। और डेफिनेटली वो नंबर जब उन्होंने मुझे दिया था और मैंने उनसे उसी नंबर पे 1-2 दफ़ा बात भी की, तो वो नंबर डेफिनेटली ये साफ चीज़ें शो करती हैं कि वो नंबर उनका था। ठीक है, उस नंबर से जब मुझे मैसेजेस आई और ये सारी चीज़ें रिसीव हुई, तो डेफिनेटली मैंने इस पे FIA साइबर क्राइम का दरवाज़ा खटखटाया। अब इन्वेस्टिगेशन साइबर क्राइम को करनी चाहिए थी और बर वक्त करनी चाहिए थी। 3 महीने गुजरने के बाद भी उसका कोई रिजल्ट नहीं निकला। नाज़रीन, ये तो वो नौजवान था कि जिसने FIA साइबर क्राइम सेल में भी एप्लीकेशन दी थी, लेकिन जो बड़े लोग होते हैं, शरीफ लोग होते हैं, वो हमेशा
کوشش کرتے ہیں کہ ان کے خلاف جو بھی درخواست جائے تو اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں سینئر قانوندان عمران فیروز ملک, جو اس نوجوان کے لائر بھی ہیں. ان سے جانیں گے کہ بیسیکلی کیس تھا کیا, عدالت نے آرڈر کیا کیا, اور کیا اسلام آباد کی جو ماتحت عدالت ہے اس کے حکم پر سردار تنویر الیاس کے خلاف مقدمہ درج ہوگا, یا وہ اس کے ریبٹل میں عدالت عالیہ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے. عمران بھائی یہ بتائیے گا بیسیکلی معاملہ کیا ہے, کس نے جنسی ہراساں کیا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ سردار تنویر الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں اور پی ٹی آئی کے سرگرم رکن ہیں, کہیں ان کی ساکھ کو ڈیمیج کرنے کے لیے گیم تو نہیں کھیلے گی؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ کو جیسے میں نے بتایا کہ یہ 2019 کا واقعہ ہے. 2019 اب وہ سال ہے کہ جس وقت کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی جو ہے وہ دیٹ واز ناٹ ان سائٹ. تو اگر تو ہم نے یہ خود ساختہ کوئی چیز بنائی ہوتی تو پھر تو آپ کہہ سکتے تھے کہ یہ کوئی ایسی چیز ہے کہ ان کو پولیٹیکلی وکٹیمائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن یہ ایک سالڈ ایویڈنس کے ساتھ ہمارے پاس ایک سائبر کرائم کی صورت میں ایک چیز موجود ہے کہ جس میں ایک وہ نمبر جو کہ آج بھی سردار صاحب کی اپنی کمپنی کے نام پہ رجسٹرڈ ہے, اس نمبر سے ایک نوجوان کو رات کے 2 بجے کہا جاتا ہے کہ جی میں جب موڈ میں ہوں تو مجھے تب میسج کریں, اور وہ نوجوان پوچھتا ہے کہ موڈ سے آپ کی کیا مراد ہے, تو وہ ان کو ایک ایسی سیکشولی ایکسپلیسٹ ویڈیو بھیجتے ہیں جس میں 2 میل جو ہیں وہ سیکس کر رہے ہیں. مطلب وہ بتانا یہ چاہ رہے تھے کہ جب ان کا کسی میل کے ساتھ سیکس کا موڈ ہو تو ان کو تب میسج کیا جائے. تو یہ ایک ڈیفینیٹلی یہ ایک سائبر کرائم ہے. کوئی بھی غیرت مند نوجوان یا ایون فار دا سیک آف آرگومنٹ کہ یہ ہونا کیوں چاہیے, ہم جیسی ایک اسلامی ریاست میں جہاں پہ اسلامی جو قوانین ہیں ان کا بھی نفاذ ہے, اور پھر تمام لوگ جو ہیں وہ اسلامی شرعی اقدار کے ویسے بھی پاسداری قانونی طور پہ ان پہ فرض ہے, وہاں پہ ایک ایسا شخص جو کہ انفلوئنشل بھی ہے, جس کی ایک سے ہے, جو کہ ایک سی ایم پنجاب کے ان کے وہ منسٹر ہیں, اور اب وہ کینڈیڈیٹ ہیں, شاید وہ پی ایم شپ کی لائن میں بھی ہیں اے جے کے لیے, اور ایسے شخص کی طرف سے میسج آنا, اور پھر اس پہ سائبر کرائم میں ہم نے جب اپروچ کیا تو اس پہ سائبر کرائم کا جو ہمیں رسپانس ملا وہ بھی بڑا ہمارے لیے اچنبے کی بات تھی کہ پاکستان جیسے ملک میں 2021 میں ہم موجود ہیں, اور آج پاکستان میں 2021 میں ایسے حالات ہو گئے ہیں کہ ہم سائبر کرائم کے پاس جاتے ہیں اور آج 4 مہینے گزرنے کے باوجود سائبر کرائم ٹس سے مس نہیں ہوتی اور وہ ایف آئی آر رجسٹر نہیں کرتے. الٹیمیٹلی ہمیں کورٹ میں جانا پڑتا ہے, کورٹ ایک بار انہیں آرڈر کرتی ہے کہ جی آپ اس پہ ایف آئی آر رجسٹر کریں, اس آرڈر کو نگلیکٹ کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد جب انکوائری کا جو ٹائم ہوتا ہے, ایف آئی اے کا انکوائری کا 90 ڈیز کا ٹائم ہے, جب وہ ٹائم لیپس کرتا ہے ہم کنٹمپٹ لگاتے ہیں کہ جی یہ پھر بھی ایف آئی آر نہیں دے رہے, پھر بھی اس کو لنگر آن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور اب فائنلی پھر ہر جو انسان ہے اس کا اگر کوئی آسرا ہے اس ملک میں تو وہ یہ کورٹس آسرا ہیں کہ ہمیں یہ امید ہوتی ہے کہ جب ہمیں کہیں سے انصاف نہیں ملے گا تو یہ کورٹس ہمیں انصاف دیں گی. سو ہم نے وہی راستہ اپنایا, ہم نے کورٹس میں دیکھیں اگر ہم گلٹی ہوتے تو ہم کبھی کورٹس کا راستہ نہ اپناتے, ہم نے انہیں بلیک میل کرنا ہوتا یا کوئی بھی وجہ ہوتی تو ہم اور طریقے استعمال کر سکتے تھے, لیکن ہم نے کورٹس کا راستہ اپنایا اور کورٹس نے ایویڈنس کو دیکھنے کے بعد ایف آئی اے کی رپورٹس کو ایویلویٹ کرنے کے بعد یہ سمجھا کہ سفیشینٹ ایویڈنس موجود ہے, اور اس ایویڈنس کو سفیشینٹ جانتے ہوئے کل یہ حکم دیا گیا ہے کہ اس میں ایف آئی آر درج کی جائے. جیسے کہ نارمل جسٹس آف پیس کے کسی بھی آرڈر میں یہ لکھا جاتا ہے کہ پروسیڈ ایز پر لا, یہاں پہ پروسیڈ ایز پر لا کا لفظ بھی استعمال نہیں کیا. اتنی کوجنٹ ایویڈنس موجود تھی کہ کورٹ نے کہا کہ جی جو گلٹی ہے اس کے اگینسٹ ایف آئی آر رجسٹر کرے ایف آئی اے. سو اب ہم ایکسپیکٹ تو یہ کرتے ہیں کہ ایف آئی اے اس آرڈر کو ایٹ لیسٹ کمپلائی ود کرے گی اور ایف آئی آر رجسٹر نہیں کرے گی, اینڈ ان کیس وہ نہیں کمپلائی ود کرتے تو ہمارے پاس آپشن موجود ہیں, ہم دوبارہ کنٹیمپٹ میں جائیں گے, اسی کورٹ کو ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ایف آئی آر جو ہے ایف آئی اے کو ڈائریکشن دے کہ ایف آئی آر کی کاپی جمع کروائیں, اور اگر پھر بھی نہیں کرتے تو ریٹ کا آپشن ہمیشہ اویلیبل ہوتا ہے, تو ہم عدالت عالیہ سے رجوع کریں گے. بہت شکریہ عمران فیروز ملک. ناظرین, ریاست مدینہ کے دعوے دار صاف چلی شفاف چلی, تحریک انصاف کی حکومت ہے, لیکن تحریک انصاف کے کچھ ایسے لوگوں کی اب ویڈیوز بھی سامنے آ رہی ہیں, جنسی طور پر ہراساں بھی کیا جا رہا ہے, خواتین کو نہیں بلکہ نوجوانوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے. مقدمے کا آرڈر تو ہوا ہے, لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کیا ایف آئی اے سائبر کرائم سیل سینٹورس مال کے مالک, وزیر اعلیٰ پنجاب کے ایڈوائزر اور ایل اے 16 سے پی ٹی آئی کے امیدوار سردار تنویر الیاس کے خلاف مقدمہ درج کرتی ہے, یا اسی طرح اس نوجوان کو جو درخواست گزار ہے
اس کو طفل تسلیاں ملتی رہیں گی. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.